আজ কেপ্টেনায় আর দুই টিম গুজারিশ করায় মেহরবানি আমি জিন্দাউদ্দিনে তাসিমি নামাজ পাই সরাসর আপনার রই কোন জিন্দে কেপ্টেন মাহমুদ আপনি রই ফ্রি কমি ورب میں اپنے معزز مہمان خصوصی چیئرمین ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی محترم جناب عبدالخالق ہزارہ صاحب سے گزارش کرتا ہوں برائے مہربانی گراؤنڈ میں تشریف لائیں کیپٹن عیسیٰ انٹرنیشنل عبدالحسین بلبل ارے لالائی ایک ٹکٹ میں دو مزے سب سے پہلے میں تقسیم انعامات کے لیے دعوت دیتا ہوں محترم جناب حاجی خلیل احمد سردار صاحب کو کہ وہ آ کر اپنے دست مبارک سے تقسیم انعامات کا آغاز کریں حوالدار مرزا حوالدار مرزا کیا علی ہم نمبر مائلان کا واری کو وہ بچہ ہم کا بوری کی وقت نہیں ہے کیسے ہیں بھائی علی پلنگ پلنگ گیا ساجد علی محمد علی محمد کاکئی محمد علی کاکئی بہت مہربانی تھینک یو محترم جناب حاجی خلیل احمد صدر اور اب میں دعوت دیتا ہوں محمد عیسیٰ خان انٹرنیشنل فٹبالر کو کہ وہ اپنے دست مبارک سے تقسیم انعامات حنیف چیف ناصر راجا گلستان محمد حسین چاگر چاگر خدا داد خدا داد مہدی اولدار خدا داد کیا مہدی اولدار سید مصطفیٰ آقا واجی غفور واجی غفور عیسیٰ خان انٹرنیشنل اور اب میں دعوت دیتا ہوں اپنے معزز مہمان خصوصی چیئرمین ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی محترم جناب عبدالخالق ہزارہ صاحب کو کیا کہ اپنے دست مبارک سے تقسیم انعامات کریں سلطان علی کربلائی
قاسم سلطان كربلائي قاسم كربلائي أمان Thank you.
وداخل سيكيتي تورنمنت كابتن مراد الزهراء وعزيز مهماني خصوصي محترم جناب عبد الخالق الزهراء يا داني شيف تشوف بسیار زیاد مهربانی تشکر از تمام مهمانانی گرامی که اونا زمین شاندار فاینل میچ تشریف آوردن بسیار زیاد مهربانی و تشکر در آخر پاکستان